बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खैर ख्वाह। मोहतरम नाज़रीन, हर रोज़ आपके लिए मैं एक नई वीडियो लेकर हाज़िर होता हूँ जो हर घर के लिए, हर भाई के लिए, हर माँ बहन बेटी के लिए, हर बुज़ुर्ग के लिए इंशाअल्लाह मुफीद से मुफीद होती हैं। तो मेरे दोस्तों, आज फिर मैं आपके लिए एक ऐसा नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ जो ख़वातीन चाहती हैं, जो दोस्त चाहते हैं, जो भाई चाहते हैं कि हमारा चेहरा खूबसूरत नज़र आए, देखने वाले की नज़र ठहर जाए। तो मेरे दोस्तों, आपने ये वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। तो मेरे दोस्तों, कहते हैं तजर्बे में आया है कि जितने मुखलस आप होंगे, तजर्बे में आया है कि जितने मुखलस आप होंगे इतने ही घटिया लोगों से आपका वास्ता पड़ेगा। मोहतरम नाज़रीन, हम आपके लिए अच्छे अच्छे और ख़ालस और बिल्कुल उसमें किसी किस्म का रद्दो बदल नहीं करते। जो हम नुस्खाजात आपको हम अपने दवाखाना पर सेल करते हैं, वही नुस्खाजात अगर हम आपको अगर बताएं तो फिर भी कई दोस्तों का जो है मुंह सीधा नहीं होता, तो हम उनके बारे कुछ नहीं कहेंगे। मोहतरम नाज़रीन, आज का ये जो नुस्खा मैं आपके लिए लेकर हाज़िर हुआ हूँ, इसमें उन भाइयों के लिए, उन बुज़ुर्गों के लिए, उन नौजवान ख़वातीनों हज़रात के लिए, चाहे वो तालिब इल्म हैं या शादीशुदा हैं, गैर शादीशुदा हैं, छोटी उम्र से लेकर बड़ी उम्र तक हर एक के लिए ये यकसां मुफीद का हामिल नुस्खा है। इसने आपने इस नुस्खे को तैयार करना है, क्योंकि आजकल ये मौसम इस तरह का है कि आपको हर चीज़ इसी वक्त आपको बाज़ार से मिल जाएगी। मोहतरम नाज़रीन, आपने ये नुस्खा तैयार कैसे करना है, बनाना कैसे है, तो मैं आपको ये सारी मुकम्मल इसके बारे में मालूमात दूँगा। मोहतरम नाज़रीन, पहले मैं अपना तारुफ कराना ज़रूरी समझता हूँ। तो मोहतरम, मैं हूँ हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी, तैयबा दवाखाना कायम शुदा 1998, क्यू ब्लॉक, मॉडल टाउन, लाहौर। मोबाइल नंबर है 0302419692। तो मेरे दोस्तों, अगर आप व्हाट्सअप नंबर पर भी रब्ता करना चाहते हैं तो इसी नंबर पर आप रब्ता कर सकते हैं। आपको ये नंबर व्हाट्सअप, ये जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, ये मौजूद है। तो मेरे दोस्तों, मेरे माँओं, बहनों, बेटियों, अगर आप चाहती हैं कि हमारे जिगर की कमज़ोरी ख़त्म हो जाए, खून की कमी जो है वो ख़त्म हो जाए, अगर आप चाहते हैं कि हमारा रंग जो है इतना खूबसूरत हो जाए, लाल सुर्ख हो जाए और देखने वाला देखे और पूछे कि आपने क्या लगाया है चेहरे पर, आपने क्या खाया है, तो अगर आप ये चाहते हैं तो आपने ये वीडियो भी देखनी है, आपने अपने कमेंट का इजहार भी करना है। जो कमेंट दोस्त करेगा हम उसकी कॉल भी सुनेंगे। मोहतरम नाज़रीन, अगर आपने ये काम करना चाहते हैं तो आपने कैसे करना है, तो मेरे दोस्तों, आपने जो इसके बारे में परहेज़ करना है मैं आपको वो भी बतलाऊँगा। आपने इसको किस वक़्त खाना है, कैसे खाना है, कैसे इस्तेमाल करना है, आपको मैं मुकम्मल बताऊँगा। आपने इस वीडियो को आखिर तक देखना है। ये नहीं बोलना कि आप हकीम साहब ने वीडियो बहुत लंबी बना दी है। कितनी लंबी है? 10 मिनट तो यूट्यूब वाले भी कहते हैं कि इतनी तो बनाओ। तो मेरे दोस्तों, मैं आपको जो नुस्खा देने जा रहा हूँ जिगर की कमज़ोरी के लिए, खून की कमी के लिए, रंग को शौक और मज़ेदार बनाने के लिए, ऐसा खूबसूरत हो जाओगे अगर आप कम अज़ कम 40-50 दिन इसको इस्तेमाल कर लें कि जो भी देखेगा उसकी नज़र ठहरेगी आप पर, आपको देखने पर मजबूर हो जाएगा। तो मेरे दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो आपने इसको लाइक करना है, शेयर करना है, फॉरवर्ड करना है। तो मेरे दोस्तों, अब चलते हैं आपने ये नुस्खा तैयार कैसे करना है। मेरे भाइयों, आपने एक दिन पहले दिन क्या काम करना है, गाजर का जूस लेना है, 1 गिलास। एक फ़र्द के लिए है जो बड़ा हो, 15 साल की उम्र से ज़्यादा हो, अगर छोटा है तो फिर वो कम कर ले।
تو اس کے اندر آپ نے صرف ایک چیز، وہ میں آپ کو بتلاؤں گا بعد میں کہ کیا چیز ڈالنی ہے، یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی، آپ کو بازار سے مل جائے گی، لیکن میں آپ کو اس کا نام بعد میں بتاؤں گا۔ آپ نے اس کو تھوڑی سی، یہ میں آپ کو اس کی مقدار بتا دیتا ہوں، یہ دیکھ لیں، اتنی سی، 1 گلاس گاجر کے جوس میں ڈال کر آپ نے اس کو اچھی طرح مکس کرنا ہے، چمچ کے ساتھ ہلا دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے گاجر کا جوس نوش کرنا ہے۔ کس وقت کرنا ہے یہ میں بعد میں بتاؤں گا۔ دوسرے دن آپ نے کنو، مالٹا، موسمی، سنگترا، کوئی بھی آپ کو اس میں سے مل جائے، اس کا 1 گلاس جوس آپ نے لینا ہے۔ اس کے اندر پھر یہی چٹکی بار جتنی میں آپ کو مقدار بتلا رہا ہوں، دکھا رہا ہوں، آپ نے یہ ڈالنا ہے، چمچ کے ساتھ اچھی طرح ہلانا ہے۔ تو اچھی طرح جب مکس ہو جائے تو آپ نے اس کو نوش کرنا ہے۔ تیسرے دن آپ نے لینا ہے ایپل کا جوس، فریش جوس آپ نے خود بنائیں یا بازار سے اپنی آنکھوں کے سامنے نکلوائیں۔ آج کل کے موسم میں گاجریں بھی مل رہی ہیں، کنو، موسمی، مالٹے، سنگترے، ہر چیز مارکیٹ سے مل رہے ہیں، سیب بھی مل رہے ہیں۔ آپ نے تیسرے دن سیب کا جوس استعمال کرنا ہے، 1 گلاس، اس کے اندر آپ نے یہی چیز مکس کر دینی ہے۔ تو میرے دوستو، آپ کا یہ اسی طرح آپ نے پھر چوتھے دن، 4 دن جب ہو جائیں گے، آپ نے پہلے والا کام پھر کرنا ہے۔ گاجر کا جوس کا 1 گلاس، اس کے اندر آپ نے اس کو ایسے چٹکی بھر کے آپ نے اس کے اندر ڈال دینی ہے، جوس کے اندر، چاہے آپ نے ترتیب وار اس کو استعمال کرنا ہے۔ تو میرے دوستو، جیسے جیسے آپ اس کو استعمال کرتے جائیں گے، آپ نے کم از کم 40 دن اس کو استعمال کریں۔ اگر زیادہ کر سکتے ہیں تو زیادہ کریں۔ تو اس کے بعد آپ اپنی تصویر پہلے بھی اتار لیں، بعد میں بھی اتار لینا۔ تو جیسے جیسے آپ اس کو استعمال کرتے جائیں گے، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوتا جائے گا۔ آپ نے اس کو استعمال کب کرنا ہے، کس وقت کرنا ہے؟ صبح ناشتے کے آدھا گھنٹہ بعد آپ نے اس کو پینا ہے۔ تو آپ نے پرہیز کس چیز کا کرنا ہے؟ لال مرچ، بریانی، تیز مسالہ جات سے اور گرم اشیاء سے، کیونکہ موسم گرمیوں کی آمد ہے۔ گرمیوں کے مناسبت کے حساب سے اس سے اچھا کوئی گرمی کو دور کرنے کے لیے، جگر کی طاقت کے لیے، خون کی کمی کو دور کرنے کے لیے ایسا کوئی نسخہ نہیں ہے جو اس سے بڑھ کر ہو۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس سے بھی زیادہ فائدہ ہو تو آپ پھر طیبہ دواخانہ حکیم سندھوی سے رابطہ کریں۔ انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو ایک ایسا نسخہ دیں گے، وہ تیار شدہ آپ کو ملے گا، آپ کو منگوا سکتے ہیں۔ تو محترم ناظرین، رہی بات یہ کیا چیز ہے، آپ نے اس کو کہاں سے خریدنا ہے؟ آپ کو یہ بڑے پنساری کی دکان سے مل جائے گی۔ اس کو کہتے ہیں، یہ دیکھیے، پتری فولاد۔ آپ 5 تولے لے لیں، 10 تولے لے لیں، 2 تولے لے لیں، کتنا آپ خرید سکتے ہیں، انتہائی سستی آپ کو ملے گی۔ آپ نے چٹکی بھر کے آپ نے جوس کے اندر ڈالنا ہے، یہ آدھے منٹ سے پہلے یہ اس کے اندر حل ہو جائے گی۔ آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ یہ کیا ہے کیا نہیں، یہ آپ کو پتری فولاد کے نام سے آپ کو پنساری کی دکان سے ملے گی۔ تو آپ نے اس کو چھوٹی شیشی میں، جار میں رکھ کر سنبھال کر رکھ لینا ہے۔ آپ نے اس کو مسلسل استعمال کرتے رہنا ہے۔ تو میرے دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو آپ نے اس کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، فارورڈ کرنا ہے۔ میں آخر پر آپ سے یہ کہتا ہوں کہ رب کعبہ سے التجا ہے کہ ہم سب کو ہمیشہ اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے، ظاہری، باطنی، روحانی، جسمانی تکالیف سے اللہ محفوظ فرمائے، راحت جان، اطمینان قلب، رزق،
حلال اور صحت مند عمر عطا فرمائے، اور اپنے علاوہ اللہ کسی کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ تو محترم ناظرین، میری آپ سے گزارش ہے، وہ دوست جو بیمار ہیں، وہ دوست جو دائمی مرض میں مبتلا ہیں، اللہ ان کو صحت والی زندگی عطا فرمائے۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اگر کوئی دوست کسی بھی قسم کا کوئی نسخہ ہم سے پارسل منگوانا چاہتا ہے، بنوانا چاہتا ہے، چاہے سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تک، ہم کوئی بھی ایسی غلط گفتگو اس چینل میں انشاءاللہ نہیں کریں گے جس سے کسی کی دل آزاری ہو۔ تو محترم ناظرین، چاہے آپ کی جس طرح کی بھی پرابلم ہے، آپ ہم سے شیئر کریں، ہم آپ سے مکمل آپ کی رہنمائی کریں گے۔ تو میرے دوستو، اب مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔